اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، هو السمیع العلیم، هو الغفور الرحیم، هو التواب الرحیم، اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد. دربار امام زادہ عبداللہ شاہ لشتر غازی بابا پاکستان سے نوزل حجہ پرسائے شہادت سفیر امام حسین کے ساتھ آپ کو چاند رات عید مبارک ہو. جب آپ عید منا رہے ہوں، کل چاند رات ہے جیسا کہ پاکستان میں، اور 17 جون کی پاکستان میں عید ہے. وہ گھر بھی ہے جو ہر عید پہ جس نے اپنے غم کو، اپنی آزاداری کو اور اپنے گھرانے کو خدا کی راہ میں، نبی کی محبت میں قربان کیا ہے. اسماعیل علیہ السلام کو لٹایا جا رہا تھا تو ابراہیم علیہ السلام نے یہ کہا تھا، بیٹا اللہ نے اس قربانی کو پسند فرمایا ہے، اور وہ ایک خواب تھا. جب اسماعیل علیہ السلام لیٹ رہے تھے تو انہوں نے پہلے پانی پیا تھا. اسماعیل علیہ السلام نے ابراہیم علیہ السلام سے عرض کیا، بابا اپنے آنکھوں پہ پٹی باندھے. جب یہ قربانی کے لیے نیت ابراہیمی چلی تو اللہ نے اس نیت ابراہیمی کو ایسا قبول کیا کہ وہاں سے اسماعیل کو ہٹا کر وہاں مینڈا آ گیا. لیکن ایک قربانی ایسی تھی جو چلی بھی پیاسی، پہنچی بھی پیاسی، کٹی بھی پیاسی، اور جس کو پیاسا کاٹ ڈالنے کے بعد ان کی تمام نسل کو، ان کے نسب کو برہنہ پا چلایا گیا، ملک شام لے جایا گیا، بیڑیوں میں لادا گیا، جن کے خانوادہ رسالت کو پتھر امیر شام کے گہواروں سے برسائے گئے، جن کے لیے نہ گالیاں رکی، جن کے لیے نہ برے القاب رکے. ہر آواز آتی تھی، مارو حسین کو، مارو پتھر، انہوں نے بیعت نہیں کی، مارو یہ بنی حسن ہے، مارو انہیں یہ آل رسول ہے. سوچتا ہوں قیامت اس دنیا میں، اس کائنات میں کتنی بار آ کے رکی ہوگی. جب عید منا رہے ہوں تو اس حسین کی قربانی کو یاد رکھیے گا، جہاں نہ مینڈھا آیا نہ بکرا آیا، بلکہ وہاں اللہ پاک نے اس برچھی کو، اس شمر کی برچھی کو ہی حسین کے گلے کے لیے قبول فرمایا. اور نہ دین کعبے میں دفن رہ گیا، نہ ہی حاجیوں کا طواف رکا، نماز بھی بچ گئی، آج دین بھی بچ گیا، آج دین بھی ہرا ہو گیا، آج مالک کی نمازیں بھی بچ گئیں. بچ گیا قرآن، قرآن والے کٹ گئے، اور قرآن وہ بچ گیا جو سرکار حرا سے لے کر آئے تھے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام علیہ وسلم کی آل کی محبت، قل الا اسألکم علیہ اجرا الا المودتی فی القربا، اگر آپ کے دل میں نہیں ہے تو ان حاجیوں کو بھی یاد رکھیے گا جنہوں نے احرام میں برچیاں چھپائی ہوئی تھیں امیر شام کے کہنے پر، اور نیت یہ تھی کہ دوران طواف ہی حسین کو قتل یا شہید کیا جائے. لیکن حسین نے فرمایا، میں نہیں چاہتا کہ اللہ کا پاک گھر یہاں قتل و غارت گری سے اس کی پامالی کی جائے. لہٰذا آپ نے حج کے احرام کو کھولا اور عمرے کے احرام میں تبدیل فرمایا، اور وہاں سے ہجرت فرمائی. عشق ہجرت کر کے جا رہا تھا، قرآن ہجرت کر کے جا رہا تھا، اہل قرآن ہجرت کر رہے تھے. عشق والے، گھر والے، نبی والے، وہ جن کے لیے قرآن بار بار دہراتا ہے اے نبی کے گھر والوں، وہی مسلمان جنہوں نے 22 حج کر رکھے تھے، تلواریں نکال کر کعبے میں حسین کو قتل کرنے کے لیے ہر جگہ سے، ہر کعبے کی جانب سے، ہر مطاف کے کنارے سے، ہر حدود حرم سے داخلے کی تلاش میں تھے کہ کس طرح حسین کو قتل کر دیں، اور یہ پیچھا نہ چھوڑا گیا. حسین کو کربلا میں پیاسا شہید کر دیا گیا. 9 ذی الحج شریف سفیر امام حسین کی پہلی شہادت سے کربلا کا آغاز ہوتا ہے. طفلان عقیل 12 ذی الحج کو شہید کیے جائیں گے. کربلا سج گئی ہے میدان کربلا میں. ادھر ابراہیم علیہ السلام کی سنت ادا کرنے کے لیے امت منڈیوں کا رخ کر رہی ہے، ادھر نبی کے گھر کٹنے کے لیے میدان کربلا میں خیمے گاڑ چکا ہے.
خدا کی قسم، رب کعبہ کی قسم، میرا دل یہ کہتا ہے، میرے جد یہ کہتے ہیں، میرا عشق یہ کہتا ہے، میرا ایمان یہ کہتا ہے، اور میرا رواں رواں یہ کہتا ہے، اور جس جس کا کہتا ہے، ان سب کی، ہم سب کی ایک ہی آواز ہے کہ اگر دل میں وہ لمسے حرارت حسے عشق حسین نہیں ہے، تو اے ابراہیم کی اولادوں، اے بنی آدم، ہزار سنت ابراہیمی بھی ادا کرو وہ بیکار ہے۔ کہ شاست حسین، بادشاہست حسین، دیست حسین، دیپنا آست حسین، سرداد ندا دست در دست یزید، حقا کے بنائے لا الہ آست حسین۔ کہ پرسائے سفیر امام حسین کو، جنہیں دارالعمارہ کی چھت سے گرا کر شہید کیا گیا، جن کے دو طفلان ابراہیم بن مسلم، محمد بن مسلم کو پیاسا کاٹا جائے گا، اور جن کی زوجہ سیدہ رقیہ المعروف بی بی پاک دامن لاہور میں ہیں، اہل لاہور آج اور کل شب پرسا دیں گے۔ اور اہل کراچی سے گزارش ہے کہ اپنی منڈیوں سے جب فارغ ہو جائیں تو امام زادہ کو پرسا دینے عبداللہ شاہ غازی آئے۔ بحق غازی یا غازی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دربار امام زادہ عبداللہ شاہ لشکر غازی سے خوش آمدید۔ وعلیکم السلام۔ بھائی آپ یہاں پر آئے، آپ نے ٹوکن لیا، آپ کی والدین سے ملاقات ہوئی، آپ کا علاج ہوا، الحمدللہ آپ کو دوائی بھی ملی، تو کیا اس دوران آپ سے کسی بھی طرح کا ہدیہ، ڈونیشن یا فیس لی گئی؟ الحمدللہ پہلے تو میں آپ سے یہ کہوں گا کہ میں جب یہاں آیا ہوں تو پہلے تو میں نے بہت ساری باتیں سنی، پر ایسا کچھ بھی نہیں ہے، نہ کوئی یہاں پہ ڈونیشن لیا جا رہا ہے، نہ کسی قسم کے کوئی پیسے لیے جا رہے ہیں۔ 100% فری آف کوسٹ ہر قسم کا علاج کیا جا رہا ہے، اور بات کرنے کا رویہ، طریقہ، ہر قسم کا مجھے بہت اچھا لگا۔ اور ہر چیز اس وقت بھی، جو میں تو فرسٹ ٹائم دکھا رہا ہوں، پر میرے بھی جو تقریباً میڈیسن سے، وہ تقریباً ہر چیز فری آف کوسٹ دی گئی ہے 2-3 ایئرس کا کورس ہے۔ پلس بابا میرے جو ہیں وہ 1.5 سال سے دکھا لے IPF کے پیشنٹ ہیں، لنگس کے پیشنٹ ہیں، وہ تقریباً ڈاکٹر سے ان کو جواب دے دیا تھا، بھائی جان کے پاس آئے تھے، تو ماشاء اللہ سے بھائی جان ان کا ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں، اپنی میڈیسنس وغیرہ دے رہے ہیں جرمنی کی، تو اس میں ماشاء اللہ کافی کوریج ہوئی ہے۔ دیکھیں اس حوالے سے اگر میں آپ کو بولوں تو اس میں میرے حساب سے کوئی فرقہ بندی نہیں کرنی چاہیے، یہاں پہ ہر کسی کے لیے، ظاہر سی بات ہے دربار ہے، ہر کسی کے لیے کھلا ہے، جو بھی آنا چاہے اپنے حساب سے آئے، حاضری لگائے، چشمے کا پانی پیے اور چلا جائے، یہ پابندی لگانا میرے حساب سے مناسب نہیں۔ وعلیکم السلام۔ نہیں بالکل نہیں، نہ کوئی ہم سے ہدیہ، نہ ڈونیشن، نہ کوئی فیس دی گئی، جو آج کل یہ فیس بک یا جو یوٹیوب کے اوپر یہ جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، میں نے آ کے پرسنلی دیکھا ہے، اس سے بالکل مختلف پایا۔ بھائی جان بالکل فی سبیل اللہ علاج کر رہے ہیں، غریبوں کے ساتھ جتنی ہو سکے تعاون کر رہے ہیں، یہاں پہ ان کا لنگر، پانی، چائے سب فری مل رہی ہے، اور جو بھی یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں بالکل غلط اور بے بنیاد ہے۔ بھجن کی دربار پہ حاضری پہ پابندی کے حوالے سے دل پہلے تو رنجیدہ ہے، دوسرا ہم اس بات کو کنڈیم کرتے ہیں، مذمت کرتے ہیں اس بات کی، کہ جو فی سبیل اللہ عبداللہ شاہ غازی سرکار کے غلاموں کے لیے اتنی ساری فیسلٹیز کر رہے ہیں، دوائیاں فری دے رہے ہیں، فری آف کاسٹ کام کر رہے ہیں، اتنی محنت کر رہے ہیں، 8-8 گھنٹے، 10-10 گھنٹے کھڑے رہتے ہیں، ان کی باتیں سنتے ہیں، ان کے ساتھ یہ کرنا بالکل ناجائز ہے، اور ہم اس چیز کی مذمت کرتے ہیں کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ انہیں دوبارہ عبداللہ شاہ غازی سرکار پہ حاضری کی اجازت دی جائے۔ خوش آمدید، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نہیں، ایسی کوئی فیس نہیں لے گی، اللہ پاک کا کرم ہے، مجھے کسی نے وہ نہ کوئی تکلیف دی، نہ کچھ ہوا، نہ فیس ملی، نہ دی میں، نہ کچھ ہو کیا، میں مجھے بڑی عزت اور آبرو عزت ملی، بڑی بہت بہت شکریہ اللہ پاک ان کو، ہاتھ جو عمر جی کے ساتھ ہے عطا کرے میرے مولا، ان شاء اللہ ہر مہینے آئیں گے ان شاء اللہ، یہ تو ہمارا ایک فرض ہے، پھر نہ بھی کہہ دے تو ہم پھر بھی مل جاتے ہیں ان شاء اللہ، اللہ پاک ہمارا سارے ان کے قدموں میں اور ان کی دعائیں اور ان کے مطلب فیض کی وجہ سے ہم یہاں پہ تشریف لائیں۔ یار اگر کوئی کسی کو اس زمانے میں 45 روپے بھی دینا تو وہ صبح سے شام تک بیٹھنے کو تیار ہو جائے، اور سرکار کی دعا کے ساتھ، میں آپ سے کچھ بھی نہیں چاہتا ہوں، حوصلہ کریں اور خاموشی سے بیٹھیں، لوگ تو پھر بھی ہمیں بد دعا دے کے جاتے ہیں، مجھے تو وہ بھی قبول ہے، کہ میں تو آپ سے آپ کی بہتری کے لیے چاہ رہا ہوں کہ آپ حوصلہ کریں، آرام سے بیٹھیں، سب سے ملاقات ہو جائے گی، کوئی علماء نے غازی یہاں سے نہیں جائے گا جب تک آخری مریض کو دوا نہیں مل جائے گی، باقی آپ کا نصیب ہے۔ مہینے میں 2 بار سرکار عبداللہ شاہ غازی آنا ہے سلام کرنا، آپ رکشہ نیچے پارکنگ ایریا میں پارک کریں، اپنے حصے کے پھول کسی کے ہاتھ اوپر بھجوا دیں غازی بابا، سلام کر کے کوئی نیچے، صبح دوپہر شام 1 گھونٹ پانی میں 10 قطرے درود شریف پڑھ کر دم کریں اور دوا پی لیں، 4 مہینے کی 4 بوتلیں ہیں، چاروں ختم ہو جائیں، بغیر ٹوکن آئیں، پرانی دوا دیں، آدھے گھنٹے میں نئی دوا دے دیں۔ مردوں کو بھی زندہ ہوتے دیکھا، اللہ آسان کرے گا،
نا امیدی کا سوال ہی نہیں ہے نعوذ باللہ. آپ بھائی جان کے پاس نہیں آئے، آپ امام زادہ کے پاس آئیے، انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا. یا غازی.